अस्सलाम वालेकुम। गुजरांवाला से मिनट टू मिनट उर्दू के साथ मैं हूँ हाफिज़ शाहिद मुनीर। नाज़रीन, जूं जूं गर्मी का पारा चढ़ता जा रहा है, तू तू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस भी तेज़ हो चुकी है। जो पार्टी रहनुमा हैं उनके घरों में भी छापे मारे जा रहे हैं और वर्करों को भी, कारकुनों को भी पकड़ा जा रहा है और उन लोगों को भी पकड़ा जा रहा है जो गुजरांवाला कैंट के ऊपर हमले में मुलव्वस थे। इसमें दहशतगर्दी वाले भी हैं और कैंट के ऊपर हमले वाले मुल्ज़मान भी हैं। हालात इस वक्त ये हैं कि गुजरांवाला में जितने भी लीडरान हैं जो अभी तक, पहली बात तो ये है कि गिरफ्तार नहीं हुए। पुलिस बिल्कुल खामोश है। हमारी इतलात ये हैं कि पुलिस सिर्फ घरों तक छापे मार रही है और उनके बारे में कोई ऐसा जियो फेंसिंग का, कोई डाटा का, कोई लोकेशन वाला मामला नहीं किया जा रहा। सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा कारकुनों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है और जो कारकुन पकड़े गए हैं उनके बड़े बुरे हालात हैं। वो बेचारे रुल गए हैं। वो जो हकीकी आज़ादी का मुबैना ख्वाब लेकर अपने लीडरान के साथ चले थे, अब वो रोटी को भी तरस रहे हैं। इतनी ज़्यादा कॉल्स हैं, लोग फ़ोन कर रहे हैं, फैमिलियाँ फ़ोन कर रही हैं, माएँ रो रही हैं, बहनें रो रही हैं। कई ऐसे लोग हैं जिनकी बीवियां रो रही हैं, छोटे छोटे बच्चे बिलख रहे हैं कि हमारे पापा को एक दफ़ा ला दें। लोगों ने जब टीवी के ऊपर ये हालात देखे हैं कि लीडरान जो हैं वो बार बार बदल रहे हैं अपने अपने बयान, वो पार्टियां छोड़ रहे हैं, तो आम शहरी भी इस डगर पर चलना चाहते हैं। लेकिन चूंकि हमले में लीडर खुद पीछे खड़ा रहा, हमला करने वालों में ऐसे लोग शामिल थे जो कारकुन थे, जो आम लोग थे। अब जो गिरफ्तार हो चुके हैं वो भी परेशान हैं। पहले जो गिरफ्तार हो चुके हैं उनकी बात कर लेते हैं, उनके क्या हालात हैं। देखें, जो गिरफ्तार हैं उसमें कोई रेडी वाला है, कोई दुकान वाला है, कोई ठेले वाला है, कोई होटल वाला है, कोई चाय वाला है, कोई प्राइवेट कंपनी का मालिक है, कोई किसी ब्रांड के ऊपर काम करने वाला है, गवर्नमेंट के मुलाजिम हैं। सब का रोजगार खत्म हो चुका है। ऐसे लोग हैं जो अकेले अकेले घर में कमाने वाले थे और लीडरान की बातों में आ गए और ख्वाब गफलत से बेदार होने की बजाय वो हमले करने चढ़ दौड़े। चंदा किला बाईपास से चलते चलते 25 किलोमीटर का सफर तय किया और गुजरांवाला कैंट में जा पहुंचे। इस वक्त एक फैमिली ने फोन किया, एक खातून ने बताया कि वो बेवा है, उसका कमाने वाला एक ही बेटा था, उसकी भी दो बेटियां हैं, एक बीवी है, घर किराए का है। जाएं तो जाएं कहाँ, रिश्तेदार भी मुंह लगाने को तैयार नहीं है। मेरा बेटा जिस इलाके में रहता था वहां पर पीटीआई के लोग कम हैं, अब हमारे पास खाने को भी कुछ नहीं है, किससे हम मांगे जाके, किस तरह अपनी बेटियों को पालें। बच्चों के स्कूल छूट चुके हैं, जो बच्चे पढ़ रहे थे एक ही रात में उनके ख्वाब चकनाचूर हो चुके हैं। सरकारी मुलाजमतों वालों की नौकरियां गई, जो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं उनका मुस्तकबिल गया। उनको कोई भी सिक्योरिटी ब्रांच से करैक्टर सर्टिफिकेट बिल्कुल नहीं देगा क्योंकि उनका मुकदमात में नाम है। और इस वक्त ऑनलाइन सिस्टम है, अगर कोई भी कारकुन जिसका मुकदमे में नाम है वो एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होते वक्त बस इस्तेमाल करता है, लारी अड्डे से जाता है, टिकट खरीदता है, तो वहां पर उसको जरूरी है कि वो अपना आईडी कार्ड दिखाए। आईडी कार्ड दिखाने वाले भी अब पकड़े जा रहे हैं। और जो बाहर हैं उनके हालात ये हैं, उनके भी कारोबार बंद है। जिसका छोटा मोटा कारोबार था वो घर नहीं सो सकता, बच्चे उसके लोगों के घरों में हैं। क्या बनेगा? ऐसे घरों की क्या क्रेडिबिलिटी रह जाएगी जिसके घर में बेटियां ही बेटियां हैं और वो रिश्तेदारों के घरों में पड़ी हुई हैं। हमारी अखलाकियात, हमारी मोरालिटी बिल्कुल पामाल होकर रह गई है। अब आप सिर्फ हाशिर खान को देख लें, जो कोर कमांडर हाउस लाहौर में गया, आईटी का एक्सपर्ट था, फ्री लांसर था। बाद लोग कह रहे हैं वो 3 लाख सैलरी लेता था, वो 4-5 घंटे काम करता था, लाखों रुपए कमाता था। उसके बाद उसका काम सिर्फ यही था कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम करता था। मैं एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में गया किसी काम के सिलसिले में, तो वहां पर एक खातून जो कि टीचर थी, उसके वक्त उसकी एडमिशन पे ड्यूटी थी। मैं थोड़ी देर उसके पास बैठा तो मेरी बात सुनने की बजाय अपने मोबाइल पे लगी हुई थी। तो मैंने कहा, मैडम आप चैट कर रही हूँ? उसका नहीं, मैं ये 9 मई से पहले की बात है। मुझे उसने बताया कि वो जब नौकरी से फारग होती है, जब भी उसको थोड़ा सा टाइम मिलता है तो वो हकीकी आज़ादी के लिए मोबाइल पर अपनी जिद्दोजहद शुरू कर देती है। वो सोशल मीडिया पर फोटो अपलोड करती है, अपना पैगाम अपलोड करती है। छोटे छोटे बच्चे हैं जिनके ऊपर जिनको इस
قدر بریف کیا گیا ہے کہ وہ بچے باز نہیں آئے۔ اب حالات یہ ہیں، جن جن گھروں میں گرفتاریاں ہیں ان کے حالات کوئی اگر جاننا چاہے تو وہ اس کا امیجن نہیں کر سکتا۔ ہمیں صرف یہی نظر آتا ہے کہ جو گرفتار ہوتے ہیں ان کو پھینٹی پڑتی ہے، وہ پارٹیاں چھوڑ کے آتے ہیں۔ بھائی جب آپ حقیقی آزادی لے کے چلے تھے، یہ جن بچوں کو انہوں نے خواب دکھایا تھا تو ان کو بتانا بھی چاہیے تھا کہ نیلسن منڈیلا 20 سال جیل میں رہا، وہ نہیں رویا، اس کے چہرے پر لوگ پیشاب بھی کرتے تھے۔ اس کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جب وہ صدر بن گیا تو وہ ایک ہوٹل میں کھانا کھانے گیا تو اپنے ملازمین سے کہا کہ وہ جو سامنے بندہ بیٹھا ہوا ہے اس کو بلاؤ، میں اس کو کہو اپنا کھانا لے کے میری ٹیبل پر آ جائے۔ جب وہ کھانا لے کے مطلب اس کی ٹیبل پر آیا نیلسن منڈیلا کی تو اس کے ہاتھ کانپنا شروع ہو گئے، تو نیلسن منڈیلا اٹھ کر آ گیا۔ اس کے ملازمین نے کہا سر جس کو آپ نے بلایا تھا وہ تو بیچارہ بیمار لگ رہا تھا۔ اس نے بیمار نہیں، جب میں جیل میں تھا تو میں اس سے پانی مانگتا تھا تو یہ میرے اوپر پیشاب کرتا تھا، اس کو یہ تھا کہ میں آج انتقام لوں گا، لیکن میں نے انتقام نہیں لینا۔ اگر میں انتقام کے پیچھے پڑ جاؤں گا تو ریاست نہیں چلے گی۔ آج جو آزادی کے لیے لگے ہوئے ہیں وہ تو 2 دن 4 دن اپنا اے سی والا کمرہ نہیں چھوڑتے۔ پس کون رہا ہے، مر کون رہا ہے، غریب کا بچہ مر رہا ہے، یہ سارے ڈیل کر کے چھوڑ جائیں گے۔ 8 دن 10 دن ان کو جیل کی گرمی برداشت نہیں ہوئی۔ گاڑی میں پولیس وین میں جو باہر کھڑے ہوتے ہیں وہ روتے ہیں۔ خدیجہ شاہ پانی کے لیے ترستی رہی کہ مجھے منرل دیا جائے۔ جب آپ کے حالات یہ تھے، آپ یہ کیوں بھول گئے کہ جب ہم حقیقی آزادی کے لیے نکلیں گے تو ہمیں سب کچھ قربان کرنا پڑے گا؟ آپ تو 8-10 دن کے اندر پھسل گئے ہیں، موم ہو گئے ہیں۔ آپ ہر کوئی بندہ بتا رہا ہے کہ میری بیٹی بیمار ہے، مسرت چیمہ کہتی ہے میرا بیٹا کینسر کا مریض ہے، ملیحہ بخاری کہتی ہے کہ میرے 13 سال کا بچہ ہے، میں جاؤں تو جاؤں کہاں؟ آپ نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ یہ جو ہمارے نوجوان ہیں جن کو ہم نے بہکاوے میں لائے ہوئے ہیں ان کے ماں باپ کا کیا بنے گا؟ وہ کس طرح پیٹ رہے ہیں؟ کیا کسی کو اندازہ ہے؟ لیڈر کوئی ان کے لیے قانونی مدد کرنے والا تیار نہیں ہے کیونکہ ان کے مقدمات ملٹری کورٹ میں ہیں۔ لیڈر آتا ہے، ڈیل کرتا ہے، چھوٹ جاتا ہے۔ ابھی تک میرے اطلاعات کے مطابق کسی ایک لیڈر نے بھی یہ نہیں کہا کہ میں تب باہر جاؤں گا جب میرے کارکن چھوڑے جائیں گے۔ وہ غریب پس رہا ہے۔ اور ابھی بھی حالات یہ ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ بہکے ہوئے بچے ابھی بھی کمپین کر رہے ہیں، وہ ابھی بھی اسی حقیقی آزادی کے نعرے لگا رہے ہیں۔ ان کے والدین کو ان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ آپ اپنی پارٹی کا ساتھ بالکل نہ چھوڑیں، آپ ان کا ساتھ دیں، لیکن آپ اپنی مہذب زبان کے اندر اس کا جواب دیں۔ سیاسی ورکر، سیاسی کارکنان گالیاں نہیں دیتے، گندی زبان نہیں استعمال کرتے، اپنے ملک کو اڑانے کے لیے، اپنے ملک کو تباہ کرنے کی باتیں نہیں کرتے۔ اگر ہمارے بچے جو آج گھروں میں موجود ہیں اور جو اندر ہیں ان کا احساس نہیں کریں گے اور یہ سوچیں گے کہ آج بھی وہی حالات ہیں، تو حالات بالکل بدل چکے ہیں۔ سب لوگ بدل رہے ہیں۔ جو سوشل میڈیا پر بیٹھے ہوئے ہیں، خدا را ان سے اپیل ہے، ان کے والدین سے اپیل ہے، اپنے بچوں کے اکاؤنٹس چیک کریں، آپ چیک کریں کہ آپ کا بچہ فیس بک پہ کیا کر رہا ہے، ٹویٹر پہ کیا کر رہا ہے، کیوں وہ اس قدر بدماشی کر رہا ہے۔ حالات وہ نہیں ہیں کہ آپ آ کے للکاریں گے۔ ابھی بھی سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ باہر نکلیں گے تو بتائیں گے، وہ حالات نہیں ہیں۔ خدا را اپنے بچوں کو کنٹرول کریں۔ اور میرے پاکستان تحریک انصاف کے جو جہاں پر سرکردہ ہیں، وہ سب پر تو پہلے تو مقدمہ ہے، جو پیچھے بچ چکے ہیں، اگر آپ پارٹی کے ساتھ اتنے سنسیئر ہیں تو جو بچے گرفتار ہیں ان کی رہائی کے لیے کچھ کریں۔ کوئی کچھ نہیں کر رہا۔ آپ نے اپنی جنگ لڑنی پڑتی ہے اپنے زور بازو پر، زندگی کے میدان میں معاوضے نہیں ہوتے۔ اب جو بچے اندر جائیں گے، ملٹری ایکٹ کے تحت جائیں گے، دہشت گردی کے ایکٹ کے تحت جائیں گے۔ ابھی تو گرمی اتنی شدت نہیں ہے، آنے والے دنوں میں گرمی شدید بڑھے گی۔ نہ صرف گرمی بڑھے گی، آپ کے گھروں کے حالات بھی بگڑتے جائیں گے۔ یہ چیزیں کرنے سے پہلے آپ نے سوچنا تھا۔ آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ ہمارے ملک کا سیاستدان اپنی ذات سے آگے نہیں سوچتا، وہ صرف اپنا اقتدار چاہتا ہے، اپنا اختیار چاہتا ہے، اور اپنے اقتدار اور اختیار کے لیے تمام سیاستدان، وہ نون لیگ کا ہو، پی ٹی آئی کا ہو، ان سب کے بچے باہر ہیں۔ آپ کا اور میرا بچہ یہاں پہ پھنسا ہے اور وہ جیل جائے گا۔ نہ عمران خان کے بچے یہاں پر آ کے گرفتار ہوں گے، نہ مسلم لیگ نون کے قائدین کے ہوں گے، نہ زرداری صاحب کا بچہ گرفتار ہوگا تو آپ کا بچہ گرفتار ہوگا اور اس کی جان بھی نہیں چھوٹے گی۔ ایک نئے وی لاگ کے ساتھ باتیں تو میرے پاس بہت زیادہ ہیں، ابھی بہت ساری خبریں بھی تھیں، لیکن ٹائم ختم ہو چکا ہے۔
کل آپ کو مزید بتائیں گے کہ اب تک کتنے لوگ گرفتار ہوئے ہیں اور کتنے ان میں سے رہا کیے گئے ہیں، ان میں گرفتار ہونے والوں میں کتنے لوگ ہیں جن کا ملٹری ایکٹ کے تحت چلان ہوگا اور باقی کتنے ہیں جن کا دہشت گردی کی دفعات کے تحت چلان ہوگا۔ دیکھتے رہیے ایم ٹو ایم۔ اپنے میزبان حافظ شاہد منیر کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔